मेरी दरखास्त है कि इस पर मेहनत करें, पढ़े, पढ़ लिख कर अपने माँ बाप का नाम
اپنے مستقبل کو سدھارے، بغیر تعلیم کے ہم آگے نہیں بڑھ سکتے نہ ہمارا مستقبل روشن ہوتا ہے۔ آج بہت سارے غریب لوگ ہیں جو غربت کے باوجود بھی یہ طے کریے کہ ہم بغیر تعلیم کے جو مصیبت اٹھائیں اپنی اولاد کو وہ مصیبت اٹھانے نہیں دیں گے، اس لیے وہ لوگ خون پسینے کی کمائی سے اپنی اولاد کو تعلیم دلا رہے ہیں۔ تو میں ایسے ماں باپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ کوئی بھی تعلیم میں اچھے نمبرات حاصل کرتا ہے تو لوگوں کے سامنے اس کا تعارف کیا جاتا ہے کہ یہ بڑے نمبرات سے کامیاب ہوئے ہیں، تو پوچھنے والے پوچھتے ہیں کہ آخر یہ کس کے بچے ہیں، تو ان کے ماں باپ کا نام لیا جاتا ہے۔ تو پہلے علم کی حاصل کرنے کے بعد ماں باپ کا نام روشن ہوتا ہے، تو انہیں ماں باپ کی امیدوں پر پودا پورا اترے، ان کی خدمت کریں، ان کی دعاؤں سے ترقی کریں۔ آپ محنت کر کے پڑھ لکھ کر لوگ مختلف مشورے دیتے ہیں کیسا کیا جائے، آپ اپنے آپ کو محفوظ رکھیے، افطار کے دنوں میں کہیں بھی مت جائیے، تفریح کو مت جائیے۔ بولنے والے ہر طریقے سے بولتے ہیں، اس کا اپنا نظریہ ہے، لیکن میری بات یہ ہے پڑھے کا ایک وقت مقرر ہوتا ہے، ہم کو پڑھنا چاہیے، اور یہ عمر علم حاصل کرنے کی ہے، اور علم کے لیے کوئی عمر کی قید نہیں ہے۔ لیکن ایک عرصہ آئے گا کہ آپ کب کامیابی کی بلندیوں پر پہنچیں گے تو دنیا آپ کی خدمت، آپ کی تعلیمی صلاحیتوں کو سلام کرے گی۔ تو اس لیے اس مقام پر پہنچنے کے لیے محنت کرنا ضروری ہے۔ کوئی ایک سبجیکٹ کو آپ اپنے لیے منتخب کر لیں، تعلیمی میدان میں ضروری ہے کہ ڈاکٹر بننا ہے یا انجینئر یا کوئی لائر بننا ہے یا ایم بی اے کرنا ہے یا ایم سی اے کرنا ہے، تو اپنے لیے کوئی ایک سبجیکٹ۔ لیکن ہمارے پاس ہوتا یہ ہے، لڑکیوں میں بہت کم ہے، لڑکوں میں ہم دیکھتے ہیں ٹی وی پہ کرکٹ کا میچ آیا تو ہر گلی میں بیٹ بال لے کے بچے نکل جاتے ہیں شاٹ مارنے کے لیے۔ تھوڑے دن کے بعد اگر کوئی فٹ بال کا آتا ہے یا کبڈی کا آتا ہے تو وہ ختم، کبڈی شروع۔ تو بوڑھے لوگوں کا محاورہ ہے، کسی میں بھی نہیں پورے سپنے ادھورے، کسی میں بھی نہیں پورے سپنے ادھورے۔ تو ایسے لیے ہم کو چاہیے کہ ثابت قدم رہے، اپنے لیے ایک چیز طے کر لیں ہم کو کیا بننا ہے، مصیبتیں اٹھانا ہے، دشواریوں کا سامنا کرنا ہے، رکاوٹوں کو دور کرتے ہوئے آگے بڑھنا ہے۔ بغیر مصیبت کے ہم آگے بڑھ کے ترقی نہیں کر سکتے، بغیر مصیبت کے ہم خوشحالی حاصل نہیں کر سکتے۔ تو ہم کو چاہیے کہ ایک ثابت قدم رہے، ادھر تھوڑے دن ادھر تھوڑے دن سے نہیں ہوتا، زندگی کا فیصلہ کرنا ہے ہم کو تو کچھ بننے کے لیے محنت اور جستجو کرنا ہے۔ انقلابات کی فطرت تمہیں معلوم نہیں، عزم کے سامنے تقدیریں بدل جاتی ہیں۔ عزم اگر عزم ہو تو آپ کے پاس سب کچھ ہو سکتا ہے۔ آپ ثابت قدم رہے، محنت کریں، ماں باپ کی امیدوں پر اترے۔ بہت سارے لوگ ہیں غربت میں، گھر میں اگر گنجائش نہیں ہے تو سرکاری اسٹریٹ لائٹ میں بیٹھ کے تعلیم حاصل کرتے ہیں، ان کی جستجو پر اللہ کو بھی ترس آتا ہے، تو پھر اللہ ان کو کامیابی سے نوازتا ہے۔ اللہ کو راضی کرو، اماں باپ کی خدمت ہو، ان کی دعائیں کرو، دعائیں حاصل کرو۔ وہ نوازنے پہ آئے تو نوازنے زمانہ، وہ کبھی ہی جو ٹھہرے تو کرم کا کیا ٹھکانا۔ اس لیے نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، دعائیں، یہ سب ضروری ہے۔ اس کے بعد اگر کوئی چیز ضروری ہے، آپ لوگ میں سے وہ لوگ خوش قسمت ہے جس کے ماں باپ زندہ ہیں۔ آپ کے گھر میں اگر اللہ کی کوئی نعمت ہے تو آپ کے ماں باپ ہیں، ان کی خدمت کرو، ان کی دعائیں دو۔ یہ تعلیمی میدان کا امتحان نہیں، زندگی کے ہر امتحان میں اماں باپ کی دعا سے کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ اماں کی، باپ کی دعا میں اللہ نے بڑی طاقت رکھی۔ محنت کرو، ڈگری آنے کے بعد اکڑوں لگو، چار پیسے آ گئے تو ماں باپ کو نیچی نگاہ سے مت دیکھو، پورے اعمال غارت ہو جائیں گے، دنیا میں ذلیل اور رسوا ہوں گے، ماں باپ کی تعظیم نہیں کریں گے۔ تو ماں باپ کی تعظیم کرو، ان کی دعائیں دو، آگے بڑھو، ترقی کرو۔ جو لوگ ماں باپ کی دعا سے ترقی کرتے ہیں، اس ترقی کو اللہ کبھی زوال نہیں بتاتا، ہمیشہ ترقی پہ ترقی کرتے چلے جاتے ہیں۔ یہ دعا میں اثر ہے ان کی۔ جو لوگ اپنے ماں باپ کو پاتے ہیں، ان کا کام ہے کہ غنیمت جانے، ان کی خدمت کرے اور تعلیمی میدان لے، ہر امتحان کے لیے ان سے دعا لے، محنت کرے۔ بغیر محنت کے کچھ ہونے والا نہیں، محنت کرو، اللہ پہ بھروسہ رکھو۔ اللہ دینے والا ہے، کامیابی کا دینے والا پروردگار ہے، اس پہ بھروسہ رکھو، اس سے دعا کرو،
उससे दुआ मांगो, बाबा की तारीफ करो। वो नवाजने पे आए तो नवाजने जमाना, वो करीबी जो ठहरे तो कर्म का क्या ठिकाना, क्योंकि अल्लाह ताला जिसको चाहे सरफराश करता है। उनके अंदाज कर्म खास हुआ करते हैं, दिल बढ़ाना हो तो दिल तोड़ दिया करते हैं। किसी आइन की पाबंद नहीं, दिन उनकी चाहते हैं तो खताओं पे अता करते हैं, मेहनत करके आगे बढ़िए। शुक्रिया। और अबू भाई और आरिफ भाई चेयरमैन से ख्वाहिश करता हूँ कि शहनशाह पर तशरीफ लाएं, माजरा चाहता हूँ, जल्दी आइए भाई। और मैं सामने के जो ऐसे बच्चे आए उनसे ख्वाहिश करता हूँ कि अच्छा रहता। सलीम साहब भाई आप।